बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आपकी ज़िंदगी अच्छी गुजरी होगी। आज है 13 सितंबर, साल है 2021। ख़तरनाक ब्रेकिंग न्यूज़, एक नहीं सबके। ये खबर क्या है, किसने क्या तज्ज़िया दिया है, कौन आ रहा है और किस तरह सब जा रहे हैं, तमाम तर चीज़ें आपके साथ वीडियो में डिस्कस की जाएंगी। लेकिन तमाम तर चीज़ें डिस्कस करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह कमेंट सेक्शन में लिखते पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान फौज जिंदाबाद। और अगर आपको ये वीडियो, ये चैनल अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ लगे नोटिफिकेशन बेल दबाइएगा ताकि जो आने वाले वीडियोज़ है, और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि जो आने वाले वीडियोज़ हैं आप उनको मिस ना कर सकें। देखिए, पाकिस्तान की जो सियासत है वो आए दिन नए रंग बदलती है, लेकिन जो मीडिया आपको रंग दिखाता है वो रंग होते नहीं है। पाकिस्तान का मीडिया जब से इमरान खान साहब की हुकूमत बनी तब से लेकर आज तक आपको गलतफहमियाँ और गलत खबरें फैलाता रहा। पाकिस्तान के सीनियर सहाफ़ी नजम सेठी ने एक नई खबर, एक नया इंकशाफ किया है। वो खबर मैं शामिल कर लेता हूँ, बाद में उसके ऊपर अपना पूरा तज़किया दूंगा। खबर कुछ यूँ है कि नजम सेठी ने कहा है कि नवाज शरीफ आईनी करप्शन के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं। पहला पॉइंट ये है कि नवाज शरीफ आईनी करप्शन के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं, लेकिन हमें तो इतलात ये हैं, हमारी इतलात के मुताबिक ये हैं कि नवाज शरीफ तो प्लेलेट्स के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं। नवाज शरीफ की तो प्लेलेट्स कम हैं, नवाज शरीफ तो बीमार हैं, तो फिर वो आईनी करप्शन की जंग की तरफ से लड़ रहे हैं। जो शख्स जिसने पाकिस्तान के अदारों से, पाकिस्तान की हुकूमत से और पाकिस्तान की आवाम से इतना बड़ा झूठ बोला, तो वो शख्स आईनी करप्शन के खिलाफ जंग किस तरह लड़ सकता है? जिस शख्स का ज़मीर उसको इस तरह के झूठ बोलने के ऊपर उकसाएं और जिसको अदालत ने डिक्लेयर किया हो कि वो सादक और अमीन नहीं रहे हैं, तो वो क्या आईनी करप्शन के खिलाफ जंग लड़ेगा? खैर, बढ़ते हैं कि वो मज़ीद क्या कहते हैं। नजम सेठी कहते हैं वो सियासी तौर पर बालग और बाशऊर हो चुके हैं। यानी कि इससे नजम सेठी के कहने का मतलब ये है कि हमने जब से होश संभाला, पाकिस्तान में तकरीबन 3 दहाइयों से नवाज शरीफ दरियाला रहे, दरियाला बने 3 बार, लेकिन वो उस टाइम सियासी तौर पर नाबालग थे, अब वो बालग हो गए। यानी कि नजम सेठी ये कहना चाह रहे हैं कि 40 साल बाद नवाज शरीफ को समझ आई है कि सियासत क्या होती है। अच्छा, नवाज शरीफ के जो लोग हैं वो इमरान खान साहब के ऊपर इल्ज़ामात लगाते हैं कि इमरान खान साहब सियासी तौर पर नाबालग हैं, जबकि इन्हीं के मीडिया ग्रुप का, इन्हीं का ही महबूब साफ़ी और इन्हीं का सबसे ज़्यादा चाहने वाला साफ़ी नजम सेठी साहब फरमा रहे हैं कि नवाज शरीफ सियासी तौर पर बालग हो चुके हैं। यानी कि इससे ये मुराद बनती है कि नवाज शरीफ सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान का पैसा लूट रहे थे, पाकिस्तान को खा रहे थे। अब 40 सालों बाद उनको याद है कि मैंने पाकिस्तान के लिए कुछ करना है। वो पाकिस्तान के लिए क्या करेंगे? क्या ये आकर दोबारा वो कहेंगे कि हमने मुंबई अटैक्स जो हुए थे वो हमने करवाए थे? जिस तरह उन्होंने डॉन लीग्स के ऊपर, जिस तरह डॉन लीग्स हुई हैं, डॉन न्यूज़ के ऊपर जिस तरह के इंटरव्यूज़ दिए हैं, वो क्या सियासी नाबालगी में आता था? नजम सेठी से ये मैं सवाल पूछना चाहता हूँ। और नजम सेठी कहते हैं कि वो जैसे ही वापस आएंगे, बड़े बड़े बुर्ज जो बुर्ज हैं वो उलट जाएंगे, एक नहीं सब चले जाएंगे, निज़ाम ख़त्म हो जाएगा, निज़ाम गिर जाएगा। अच्छा, नवाज शरीफ पाकिस्तान वापस आएंगे, नजम सेठी का ये कहना है। नजम सेठी ऐसा क्यों सोचते हैं? नजम सेठी इस वजह से ये इस तरह का सोचते हैं क्योंकि नजम सेठी को ये लगता है कि अगर नवाज शरीफ वापस आ जाएंगे तो शायद उनको, जिस तरह उनके पास पीसीबी चेयरमैन का ओहदा था, तो शायद उनको वो दोबारा ओहदे के ऊपर, उस ओहदे के ऊपर बहाल हो जाए।
اچھا 35 پنچر کی میں بات یہاں پر نہیں کروں گا، کیونکہ 35 پنچر والی جو بات تھی اس کے اوپر بعد میں حکومت کی طرف سے کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا، حکومت نے اس چیز کے اوپر سٹینڈ نہیں لیا، تو لہذا اس کو ڈسکس نہیں کرتے ہیں۔ اچھا وہ irrelevant ہو جائے گا۔ جو ریلیونٹ بات ہے کہ نواز شریف پاکستان واپس آئیں گے اور پاکستان میں جو بڑے بڑے برج ہیں وہ الٹ جائیں گے، نجم سیٹھی نے ایسا کہا ہے۔ اچھا نواز شریف نے پاکستان میں جتنی بھی اور جہاں پر جس جگہ پر حکومت کی ہے، اس ٹائم جب وہ نواز شریف حکومت کرتے رہے ہیں، تو میں آپ سے سوال پوچھتا ہوں، کیونکہ آپ بہتر رہنمائی کر سکتے ہیں۔ میں اپنا جب تجزیہ دیتا ہوں تو لوگ نیچے لکھتے ہیں کہ آپ کوئی پی ٹی آئی سے ہیں، آپ پی ٹی آئی کو سپورٹ کرنے کے لیے آ جاتے ہیں، پی ٹی آئی کو پروموٹ کرنے کے لیے آ جاتے ہیں، پی ٹی آئی کو ایک سائڈ کے اوپر رکھتے ہیں، تمام تر جماعتوں کو ایک سائڈ کے اوپر رکھتے ہیں، لیکن آپ کو سائڈ کے اوپر نہیں رکھا جا سکتا۔ آپ میرے محسن ناظرین ہیں، آپ میرے دیکھنے والے ہیں، آپ مجھے بتائیں کہ کیا آپ نواز شریف کے دور حکومت سے خوش تھے؟ اور نواز شریف نے جب یہاں پر بیماری کا بہانہ بنایا، جھوٹ بولا، اور بولنے کے بعد وہاں پر جا کر افغانستان کے حمداللہ محب سے ملاقاتیں کی، اور اس کے علاوہ 2 اور ملاقاتیں ہوئی تھی، اور انہوں نے پاکستان کے اداروں کے خلاف جو زبان استعمال کی اور پاکستان کے آئینی اداروں کے خلاف جو زبان استعمال کی، سپریم کورٹ کے اوپر جو حملہ کیا، جو انہوں نے آئین شکنی کی، آئین کے ہوتے ہوئے آئین کی شکنی کی، وہ کس طرح کی؟ کہتے کہ آئین میں لکھا ہوا ہے کہ چیف آف ایگزیکٹو پاکستان کسی دوسرے ملک میں نوکری نہیں کر سکتا۔ تو اقامہ رکھنا کیا پاکستان کے آئین کی جو آئین ہے وہ اس کی کیا خلاف ورزی نہیں تھی؟ کیا وہ آئین شکنی نہیں تھی؟ اور جب وہ چیف آف ایگزیکٹو یعنی کہ پاکستان کے پرائم منسٹر تھے، تو انہوں نے پرائم منسٹر ہوتے ہوئے جس طرح کے بیانات دیے، جس طرح وہ مودی پاکستان میں آیا کرتا تھا اور پاکستان میں آ کر ان کو لگتا تھا پاکستان خوشحال ہے، کیا آپ نواز شریف کے دور میں خوشحال تھے؟ کیا آپ سر فخر سے اٹھا کر اپنا سر فخر سے بلند کر کے چلتے تھے؟ کیا پاسپورٹ کی عزت اس ٹائم موجود تھی؟ کیا اس ٹائم پاکستان میں جو آج کل غربت کا رونا رویا جا رہا ہے، میں یہ نہیں کہتا کہ غربت نہیں ہے، غربت ہے، عمران صاحب کی کچھ ناکامیاں ہیں، میں یہ نہیں کہتا کہ عمران صاحب 100% کام بھی کر رہے ہیں، بہت ساری غلطیاں ہیں، لیکن کیا نواز شریف اس مقصد کا اور اس تمام تر چیزوں کا حل ہے؟ یعنی کہ نواز شریف کیا واقعی ہی غربت ختم کر سکتا ہے؟ اس کا جواب ہے نہیں۔ اگر نواز شریف نے غربت ختم کرنی ہوتی تو پاکستان ترقی کی جانب بڑھ رہا ہوتا، پاکستان کو IMF سے قرضے لینے کی ضرورت پیش نہ آتی۔ اسحاق ڈار صاحب، تو چلو نجم سیٹھی صاحب سے سوال پوچھ لیتے ہیں، چلے جی نواز شریف جو صاحب ہیں وہ آئینی کرپشن کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں، مان لیتے ہیں 1 منٹ کے لیے، چلے وہ نہیں آ رہے، ان کو یہاں پر پرابلمز ہیں، ان کے اوپر کیسز ہیں، وہ جیل جا سکتے ہیں، تو پھر کیا اسحاق ڈار صاحب کیوں نہیں آ رہے؟ حسین نواز اور حسن نواز کیوں نہیں آ رہے؟ وہ تو پاکستانی ان کے پاس شریعت بھی نہیں ہے، وہ برٹش ہیں، وہ آ جائیں، پاکستان کا قانون کے اوپر امپلیمنٹ ہوتا ہی نہیں ہے، چلیں وہ بھی مان لیتے ہیں، اور چلو آؤ تو صحیح، کیوں نہیں آتے؟ جب اقتدار ہوتا ہے تو آ جاتے ہیں، جب اقتدار ہوتا ہے تو ان جیسے صحافیوں کو چیئرمین پی سی بی بنانے کے لیے تو وہ آ جاتے ہیں، ان کو نوازنے کے لیے تو وہ آ جاتے ہیں۔ یہ تمام صحافی اتنے خوش کیوں ہیں اور کیوں چاہتے ہیں کہ نواز شریف واپس آئے؟ کیا ان صحافیوں کو پاکستان سے کچھ غرض ہے؟ کیا ان صحافیوں سے پوچھا جانا چاہیے کیا ان صحافیوں سے یہ پوچھا نہیں جانا چاہیے کہ آپ نے پاکستان کے خلاف، اور بی بی سی اردو نے جو پاکستان کے خلاف لکھا، جو تعلیمی نظام کا آج کل تمام تر چل رہا ہے کہ یکساں تعلیمی نظام ہو، اس کے اوپر بی بی سی کی جو رپورٹس ہیں، تو ان صحافیوں سے یہ پوچھنا چاہیے کہ آپ پاکستان کے خلاف کیوں ہیں؟ اس کے اوپر ان کا جواب نہیں آئے گا۔
خیر ابھی تک لیتے ہیں، نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے دے اجازت۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان فوج پائندہ باد۔ چاہے جو کچھ مرضی ہو جائے، پاکستان کی فوج ہمیشہ رہے گی اور پاکستان ہمیشہ بڑھتا رہے گا، آگے کی جانب بڑھتا رہے گا، اور انشاءاللہ پاکستان کی فوج دنیا کی بہترین فوج بن کر ابھرے گی اور انشاءاللہ پاکستان ترقی کی جانب بڑھے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔